बिजली का बिल जो 3,000 आता था अब 8,000 आने लग गया। दुनिया के टॉप साइकोलॉजिस्ट ने एक चीज डिस्कवर की, अगर ये सब कुछ है और ये मोर और लेस हम सब के साथ यही कुछ हो रहा है तो फिर हम करें क्या। और इसी को सोशल कंपैरिजन भी कहते हैं। उन्होंने 1954 में एक बात डिस्कवर की। मसलन जैसे ही 4 पैसे हमारे पास आने शुरू होते हैं हम करते क्या हैं, सबसे पहले अपना नॉर्मल डिफाइन करें। सब्सक्रिप्शन ली हुई है और आप इस्तेमाल कर ही नहीं रहे। आज अगर आप ये स्किल्स नहीं सीखेंगे तो अपने फ्यूचर सेल्फ से मिलते हुए डरेंगे, आपकी टांगें कांप जाएंगी। आपकी सैलरी 3 साल पहले जो थी आज भी वही है, मगर 3 साल पहले जिंदगी इतनी मुश्किल नहीं थी जितनी आज हो गई है। ऐसा क्यों है? बिलाल एक प्राइवेट कंपनी में लाहौर जॉब करता था। उसकी सैलरी 50,000 रुपया थी। वो अपने घर का किराया भी देता, बिजली का बिल भी देता, थोड़ी बहुत सेविंग भी कर लेता और महीने में एक आध बार अपने दोस्तों के साथ बाहर आउटिंग के लिए भी चला जाता। मगर अब सूरत हाल ये है, महंगाई और ये सारी चीज़ें इस कदर हैं कि अब आलम ये है कि वही बिलाल 15वें के दिन, महीने के 15वें के दिन अपनी मोबाइल पर बैंक ऐप पर अपना बैलेंस चेक करते हुए डर रहा होता है। घर का किराया बढ़ गया, ग्रोसरी का बिल बढ़ गया, बिजली का बिल जो 3,000 आता था अब 8,000 आने लग गया। और पेट्रोल वो तो आपके इल्म में ही है, वो तो वैसे ही एक लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास के आदमी की रेंज से बड़ी तेज़ी से बाहर निकलता जा रहा है। और बचत ओह बचत थोड़ी पुरानी गल होगी, ओ छोड़ो। मैं अपने व्यूअर्स से यहाँ पे एक बात पूछना चाहूँगा कि क्या सिर्फ बिलाल इस तरह के हालात का सामना कर रहा है या हम सब ही मोर और लेस इसी तरह के हालात का सामना कर रहे हैं? और अगर हम सब ही ऑलमोस्ट इसी तरह के हालात का सामना कर रहे हैं तो ये आज की वीडियो मेरे लिए, आपके लिए, हम सब के लिए। दुनिया के टॉप साइकोलॉजिस्ट ने एक चीज डिस्कवर की जिसे हिडोनिक ट्रेडमिल कहते हैं। इसका मतलब यह है कि आप जितना मर्जी चल लें, आप जितना मर्जी दौड़ लें, आप वहीं के वहीं खड़े हो। आप अपनी मंजिल तक पहुंच ही नहीं रहे बल्कि ट्रेडमिल पे वहीं घूमी जा रहे हो और वहीं के वहीं खड़े हो। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ जब हमारी इनकम बढ़ती है तो हमारा दिमाग हमारे नॉर्मल की, जिसे हम समझ रहे यार ये तो नॉर्मल ही है, हमारे नॉर्मल की डेफिनेशन बढ़ा देता है। यानी पहले हमारा 10,000 में भी गुजारा होता था, फिर 20,000 हुए तो फिर भी हम गुजारा करने लगे, फिर 50,000 हुए, 70,000 हुए, तो वो जो चीज साथ साथ हम जैसे जैसे हमारे पैसे बढ़ते चले गए वैसे वैसे हमारे नॉर्मल की रेंज बढ़ती चली गई। यानी जो चीजें हमें 10,000 में नॉर्मल नहीं लगती थी 20,000 में वो नॉर्मल लगने लगी, 50,000 में नॉर्मल लगने लगी, 70,000 में नॉर्मल लगी। यानी जैसे जैसे इनकम बढ़ती चली गई हमारे नॉर्मल की, ओ यार इतने पैसे तो नॉर्मल हैं, यो यार ये खर्चा तो नॉर्मल ही है, वो हमारी नॉर्मल की डेफिनेशन भी साथ साथ बढ़ती चली गई। बिलाल के साथ भी यही हुआ था कि बिलाल की नॉर्मल की डेफिनेशन चेंज होती गई, उसकी एक्सपेक्टेशंस बढ़ती चली गई। अब उसके आसपास के लोगों का जो लाइफस्टाइल था अब बिलाल भी वहीं पे पहुंचना चाहता है। और इसी को सोशल कंपैरिजन भी कहते हैं। एक बड़े टॉप साइकोलॉजिस्ट हैं लियोन फेस्टिंजर। उन्होंने 1954 में एक बात डिस्कवर की। उन्होंने स्टडी किया और उसकी फाइंडिंग्स ये थी कि इंसान अपनी कामयाबी, अपनी दौलत, अपनी शोहरत कंपैरिजन में लोगों के साथ, जिन लोगों के दरमियान वो रह रहा होता है, इंसान अपनी कामयाबी, अपनी शोहरत और अपनी हर चीज
कंपैरिजन में नापता है, अब इवन अपनी खुशी भी कंपैरिजन में नापता है और उसे गेज करता है। मसलन आपके दोस्त ने नया फोन लिया, अब आपका फोन बिल्कुल ठीक चल रहा है, आपके दोस्त ने नया फोन लिया, आपको अपना फोन पुराना लगने लगा। आपके रिश्तेदारों में किसी के बच्चे महंगे स्कूल में जाने लगे और आपके दिल में भी एक कसक पैदा होनी शुरू हो गई। जब हालात थोड़े से बेहतर होने लगते हैं, कोई ओवर टाइम मिले, कोई बोनस मिले, या हमारे पास कहीं से पैसे आए, हम हमारे अखराजात भी उसके साथ ही हम बढ़ा लेते हैं। मसलन जैसे ही 4 पैसे हमारे पास आने शुरू होते हैं, हम करते क्या हैं? जो बंदा लोकल सफ़र करता है वो इन ड्राइव पे सफ़र करना शुरू कर देता है। जो पहले आम ब्रांड से भी शर्ट खरीद लेता था, अब वो ब्रांडेड शर्ट्स पहनने लग गया है। ये उसके पास वक्ती तौर पे एक ओवर टाइम में पैसे आए हैं, या बोनस के पैसे आए हैं, या कहीं से उसके पास कोई पैसे आए हैं, साथ ही उसने अपने अखराजात बढ़ाने शुरू कर दिए। और जैसे ही उसकी जेब में पैसे आए, वो जो मैंने पहले बात की, अब ये सारी चीजें अब उसके लिए नॉर्मल हो गई। ये नॉर्मल सी बात है। और यार अब छोड़ो, क्या उधर लोकल पे जाना, ये नॉर्मल, उतने की पैसे लगने हैं यार, इन ड्राइव पे चलते हैं। ये वो चीजें हैं जो हमारी साथ साथ, हमारी इनकम बढ़ने के साथ साथ ये चीजें भी बढ़ना शुरू हो जाती। अगर ये सब कुछ है और ये मोर और लेस हम सब के साथ यही कुछ हो रहा है, तो फिर हम करें क्या? किस तरह इस इंतहाई मुआशी तौर पर और इंतहाई महंगाई के दौर में गुजारा कैसे करें? कैसे अपनी सैलरी या अपनी इनकम के अंदर रहकर हम पूरा महीना मैनेज करें? तो इसके लिए आपको कुछ ज़्यादा तपस्या करने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए बस आप सिर्फ 2-3 काम कर लें और आप देखेंगे कि हैरान कुन तौर पर आपकी चीजें स्मूथ होना और आपका बजट जो है वो ठीक होना शुरू हो जाएगा, बशर्ते कि आप इन 3-4 चीजों पर अमल करें। सबसे पहले जो मैं बार बार मुसलसल आज की गुफ्तगू में आपसे बात करी जा रहा हूं, सबसे पहले अपना नॉर्मल डिफाइन करें और अपने आप से पूछें, ये आपको आपसे बेहतर कोई नहीं बता सकता, कि आपका जो नॉर्मल है वो आपका अपना खालसतन जाती नॉर्मल है या सोसाइटी आपको ड्रैग कर रही है? जो सोसाइटी के लिए, आपके पीयर ग्रुप के लिए, आपके इर्द गिर्द के लिए नॉर्मल है, जरूरी नहीं है कि वही चीजें आपके लिए भी नॉर्मल हों। आपने अपनी इनकम, अपने रिसोर्सेस की बुनियाद पर अपना नॉर्मल डिफाइन करना है कि हाँ यार, ये एक्सपेंडिचर मेरे लिए नॉर्मल है। सोसाइटी ड्रैग ना करे आपको, आपका अपना बजट डिफाइन करे कि आपका नॉर्मल क्या है। एक छोटी सी एक्सरसाइज करें और अगर और फायदा होगा, और जैसे ही फायदा होगा आप कमेंट सेक्शन में आके हमें जरूर बताएंगे। आप अपने किसी भी वक्त इंतहाई ईमानदारी के साथ आप अपने 30 दिन का बजट जरा कागज पे पकड़कर लिखें तो सही, और उसमें देखें कि कितने पैसे आपने जरूरत के तहत खर्च किए, कितने पैसे आपने खुशी, प्लेजर और अपने मूड को जरा खुशगवार करने के लिए और अपने प्लेजर पर खर्च किए। और तीसरी कैटेगरी में इंतहाई ईमानदारी से लिखें कि कितने पैसे आपने, ओके यार ये तो नॉर्मल सी बात है, चलो यार आज बाहर से फूड ऑर्डर कर लेते हैं, यार चलो आज ये नॉर्मल सी रेंज में यार ये चीज़ एक मिल रही है, ये खरीद लेते हैं, ये पेंटिंग ले लेते हैं, ये यहाँ स्पेंड कर देते हैं, कोई नहीं नॉर्मल। ये इस तरह के खर्चे जिनको आपने नॉर्मल से खर्चे समझ के किया है, इसको भी लिखें। और आप यकीन करें, जिस दिन आप लिखने बैठ गए और आपने ज़रूरत के पैसे और आपने जो अपनी खुशी, अपने घर वालों के लिए जो स्पेंड किए वो पैसे, और ये जो नॉर्मल वाले पैसे हैं, ये जब आपने लिखे, आप हैरान हो जाएंगे ये देखकर कि वो जिनको आप नॉर्मल समझते थे वो लिस्ट सबसे बड़ी बनेगी। और जब वो लिस्ट सबसे बड़ी बन जाएगी तो आपको फौरन से पहले समझ आ जाएगा कि आपका बजट दरअसल खराब कहां पे हो रहा है।
مہنگائی ہے، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، یہ سارا کچھ ہے، اور آنے والے دن بھی اعداد و شمار کے جادوگر بتا یہ رہے ہیں کہ آنے والے دن بھی خوشائند نہیں ہیں، چیزیں مہنگائی کی سطح پر اس سے بھی زیادہ خراب اور ورسٹ ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ تو جناب والا، آپ کی جو ایگزسٹنگ اکانومی، آپ کے جو پیسے ہیں، ریسورسز ہیں، آمدن ہے، سیلری ہے، اس کو مینج کرنا سیکھیں، اور اس کے اندر یہ جو اس طرح کے آپ کے ایکسپینڈیچر ہیں ان کو گردن سے دبوچیں، کیونکہ اگر آپ گردن سے نہیں دبوچیں گے تو یہ خرچے آپ کو گردن سے دبوچ لیں گے، اور جب اکانومی کا شکنجہ اور جب پیسوں کا اور ضروریات کا شکنجہ گردن پہ پڑتا ہے تو پھر یہ جینا محال کر دیتا ہے اور مرنا اس سے بھی دشوار کر دیتا ہے۔ اس کے بعد جو دوسرا کام آپ نے کرنا ہے وہ آپ اپنی انویزیبل سپینڈنگ کو پکڑیں ذرا۔ اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا، یہ وہ خرچے ہیں جو ہمیں بظاہر نظر نہیں آ رہے، سرفس پہ ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہے، یعنی یہ کوئی بجلی کا بل نہیں ہے کہ آپ کو پتا اچھا میں نے اتنے پیسے بجلی کے بل میں دے دیے، یہ فیس میں چلے گئے، یہ گروسری میں، نہیں، یہ انویزیبل سے خرچے ہیں، اور لیکن یہ ہیں، ان کو پکڑیں۔ مثلا سبسکرپشن لی ہوئی ہے اور آپ استعمال کر ہی نہیں رہے، مثلا ڈیلیوری چارجز آپ اوائڈ کر سکتے ہیں، مثلا سیل لگی تو آپ نے سوچا کہ یار سیل لگی ہوئی ہے کہ چلو اب تو پتہ نہیں سیل لگ گئی تو اس کا مطلب اوئے ہوئے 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 یہ تو کوئی ہمارے ہاتھ خزانہ آ گیا۔ اس پہ ہم کبھی پھر دوبارہ بات کریں گے کہ یہ سیل کی جو گیمکس ہیں اور یہ جو سیل کی جادوگری ہے اور یہ جو سیل کے نام پر ہمیں اٹریکٹ کر کے اور پھر لوٹا جاتا ہے، یہ کہانی پھر صحیح، اس پہ پھر بات کریں گے۔ بٹ یہ جو بظاہر نظر نہ آنے والے خرچے، یہ ڈیلیوری کے خرچے اوائڈ کریں، یہ سبسکرپشن کے جو آپ استعمال ہی نہیں کر رہے یا آپ کی ضرورت کی نہیں ہے، ان کو قابو میں کریں۔ یہ جو سیل لگ گئی تو بھاگ کے جا کے کہ جیسے یہ قرۂ ارض پر انسانی تاریخ کی پہلی اور آخری سیل بائی دا وے، یہ میں انورٹڈ کوما میں سیل کہہ رہا ہوں، اس پہ پھر بات کریں گے کہ اور یہ سیل لگ گئی تو میں بھاگ کے جا کے چیزیں لے آؤں۔ یہی وہ خرچے ہیں جو بنیادی طور پر آلریڈی اس مہنگائی کے دور میں آپ کی کمر توڑ کے رکھ دیتے ہیں۔ اور پھر وہ جو میں نے کہا نا کہ بلال جیسے اب پہلے یہ حال تھا 3 4 5 سال پہلے کہ وہ اس کا مہینہ پھر بھی گزر جاتا تھا، اور اب 15ویں دن موبائل ایپ بینک ایپ نہیں چیک کرنے کا حوصلہ نہیں کر پا رہا ہوتا کہ پتہ نہیں اب بیلنس میں کچھ 4 روپے ہیں بھی کہ نہیں ہیں۔ ایک اور بات، کبوتر کے آنکھیں بند کر لینے سے بلی تو واپس نہیں جائے گی۔ آج آپ جس بھی عمر میں ہیں، آپ کا ایک فیوچر سیلف بھی ہے۔ آپ سوچیں کہ اگر میرے خرچ کرنے کے یہی پیٹرن رہے اور آج مہنگائی جو کہ بے لگام ہو چکی ہے، یہ آج اگر یہ حالت ہے تو آج سے 5 سال بعد 10 سال بعد میری ریٹائرمنٹ کی عمر میں پھر کیا ہوگا؟ او یار کل دیکھیں گے، او یار ایڈی لمبی پلاننگ نہیں کرنی چاہیے، تو سر جی اگر یہ وہ نان سینس جملے ہیں جو ہماری سوسائٹی اور سماج میں اتنے تواتر سے بولے جاتے ہیں، اور یہ کیوں بولے جاتے ہیں؟ حقیقت سے آنکھیں چرانے کے لیے۔ لیکن جیسے میں نے شروع میں کہا، کبوتر کے آنکھیں بند کر لینے سے جناب والا بلی واپس نہیں جائے گی، تو ریٹائرمنٹ ہوگی وہ آگے آج سے 5-10 سال بعد، اللہ آپ کو صحت و تندرستی اور عافیت والی زندگی عطا فرمائے، یہ ہوگا۔ جب یہ ہوگا تو آپ کی جو اوور سپینڈنگ کی ہیبٹ ہے اور مہنگائی کا جو یہ عالم ہے، 10 سال کے بعد پھر ہم کدھر جائیں گے؟ یہ وہ تلخ سوال ہے جو ہمیں پوچھنا چاہیے۔ کس سے؟ اپنے آپ سے، اور بالکل کریٹیکلی پوچھیں، اور ایسے پہلے تو ایسے لوگوں سے ذرا معذرت اور ان سے جان چھڑوائیں نا، او یار کل کہنے دیکھیا۔ سر جی اللہ نے یہ سر وزن اٹھانے کے لیے نہیں دیا، سوچو بچار کے لیے دیا ہے۔
آپ اشرف المخلوقات محض اس لیے ہیں کہ آپ سوچ سکتے ہیں، شعور رکھتے ہیں، آپ اظہار کر سکتے ہیں، آپ کے اندر سوچنے سمجھنے کی اللہ رب العزت نے طاقت قوت دے رکھی ہے۔ قرآن مجید کی 756 آیات کا مفہوم یہ ہے، غور کرو، فکر کرو، تدبر کرو، تدبیر کرو، تدبیر کرو۔ بات ہو جائے تو ساڑی تقدیر چ لکھیا سی، اچھا پھر اللہ نے تدبیر کا حکم کیوں دیا ہے؟ حکم ہے پہلے اپنا اونٹ رسی کے ساتھ باندھو، پھر اللہ سے حفاظت کی دعا مانگو۔ تدبیر پہلے ہے تو تدبیر کا حکم ہے، تو یہ تدبیر آج کریں گے تو آپ کا فیوچر سیلف کمفرٹیبل رہے گا۔ اور اگر آج آپ نے اپنی انکم کو مینج کرنے کی تدبیر نہ کی اور ان کے پیچھے لگ گئے کہ وہ کل دیکھیں گے، سر جی اٹھانا خود ہی پڑتا ہے۔ تھکا ماندہ وجود اپنا جب تک سانس چلتی ہے کوئی کندھا نہیں دیتا۔ تو اس لیے یہ کل کو آپ نے اپنے خاندان کا، اپنے بچوں کا، اپنے مستقبل کا بوجھ خود اٹھانا ہے۔ آج سے تدبیر کریں اور آج سے سوچیں۔ اور دوسری بات، بجٹ بنانا اور بجٹ کے مطابق خرچ کرنا ہاف سلوشن ہے۔ آئی ایم ریپیٹنگ، بجٹ بنانا اور بجٹ کے مطابق خرچ کرنا ہاف سلوشن ہے، لیکن اپنی انکم بڑھانے پہ غور کرنا پورا سلوشن ہے۔ یعنی کہ آپ کے پاس ایک بالٹی ہے، سوچیں، اور بالٹی میں پانی موجود ہے، جتنا پانی آپ نکالتے جا رہے ہیں اتنا پانی ڈالتے جا رہے ہیں، نکالتے جا رہے ہیں، ڈالتے جا رہے ہیں، تو آپ وہیں گھومتے جائیں گے اور بالآخر ایک دن پانی ختم ہو جائے گا۔ اپنی بالٹی کو بھریں اور بھریں اور بھریں اور بھریں، انکم جنریٹ اور کریں اور کریں اور کریں۔ کیسے کریں؟ سکلز سیکھیں، سوشل میڈیا مارکیٹنگ کی سکلز سیکھیں، سرچ انجن آپٹیمائزیشن کی سکلز سیکھیں، ویب ڈیولپمنٹ سیکھیں، فائیور پہ کیسے کام لیا جاتا ہے، اپ ورک پہ کیسے کنیکٹ کیا جاتا ہے اور کام پکڑا جاتا ہے، یہ سارا کچھ سیکھیں۔ اوہ نہیں یار یہ تو بڑا مشکل ہے، نہیں یار یہ میرے لیے پاسبل نہیں ہے۔ ہیلو، پاسبل نہیں ہے تو جو ٹائم آپ موبائل سکرولنگ پہ ضائع کرتے ہیں، یہ اللہ رب العزت نے انسان کے دماغ کو اتنی کیپیسٹی دے رکھی ہے، یہ جو چاہے سیکھ سکتا ہے، جو چاہے سیکھ سکتا ہے۔ اگر نہیں سیکھ رہا اپنی خالصتاً ہڈ حرامی کی وجہ سے، نالائکی کی وجہ سے یہ نہیں سیکھ رہا، ادروائز اللہ رب العزت نے جو یہ ڈیوائس بنائی ہے اور جو اس کی وسعت رکھی ہے، یہ جو چاہے لرن کر سکتا ہے۔ اور میں مارک مائی ورڈز، آج اگر آپ یہ سکلز نہیں سیکھیں گے تو اپنے فیوچر سیلف سے ملتے ہوئے ڈریں گے، آپ کی ٹانگیں کانپ جائیں گی، آپ کے حوصلے ٹوٹ جائیں گے۔ پھر آپ نہ تقدیر پہ بلیم کرنا چاہیے آپ کو، نہ حالات پہ بلیم کرنا چاہیے آپ کو، کیونکہ وہ بابا نجمی کا بڑا ہی خوبصورت شعر ہے کہ بے ہمتے نے جیڑے بہ کے شکوا کرن مقدراں دا، اگن والے اگ پیندے نے سینہ پاڑ کے پتھراں دا۔ اور سر آپ ہمت تو کریں، آپ سکلز تو سیکھیں۔ اور آج کی دنیا میں سیکھنا جتنا آسان ہے، جتنے انفارمیشن اور نالج کے سورسز موجود ہیں، اب تو انسان بہانہ ہی نہیں کر سکتا۔ میں ایسے 70 سالہ بزرگوں کو جانتا ہوں جو آج میں یہ آپ کو بالکل ذاتی تجربہ بتا رہا ہوں، جن کو میں نے اپنی آنکھوں سے، جبکہ ان کو کوئی ضرورت نہیں، وہ بہترین ریٹائرمنٹ زندگی گزار رہے ہیں، اس کے باوجود میں نے اپنی آنکھوں سے انہیں نئی سکلز سیکھتے دیکھا ہے۔ آپ کیوں نہیں؟ اور دوسری بات، اگر نہیں سیکھو گے تو پھر جو مہنگائی کا آج عالم ہے، جو آج صورتحال ہے،
کل مستقبل بہت تاریک ہوتا چلا جائے گا. مردوں بھی سیکھیں، خواتین بھی سیکھیں. پوری دیانتداری سے اپنے آپ سے پوچھیں کہ آپ کتنا ٹائم موبائل سکرولنگ پہ اور تیری ہیل دی ٹھک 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 دوے ڈوپامن دیکھن تے اور نیٹ فلکس پہ سپینڈ کرتے ہیں، اور کتنا ٹائم اپنی انکم بڑھانے کے لیے سکل سیکھنے پہ سرو کرتے ہیں. وہیں سے آپ کو اپنے مستقبل کا پورا نقشہ سمجھ آ جائے گا. یاد رکھیے، مہنگائی آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے، مگر آپ کی عادتیں آپ کے کنٹرول میں ہیں. سمجھدار لوگ وہ ہوتے ہیں جو ایموشنل سپینڈنگ نہیں کرتے، بلکہ اپنے فیوچر سیلف کو مد نظر رکھتے ہیں. اور جو لوگ آج اپنے خرچوں پر قابو پاتے ہیں اور اپ سکلز سیکھ کے اپنی انکم بڑھاتے ہیں، وہی پرسکون اور خوشگوار مستقبل گزار سکتے ہیں. اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی، ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا.